Ya hafıza. Mi sono pelle di quel calzone di pezzare varino.
agrado, estou de agrado. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق صدق الله مولانا العظيم وصدق يا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي الله صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر كي سبحان الله آمين كلالك صفات يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نفر الكمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توي قصه مختصر سبحان الله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال سبحان الله تمام حمد و ثناء تعریف و توصیف اللہ رب العزت جل شانہ کی ذات بابرکات کے لیے جو تمام جہانوں کا خالق و مالک و رازق ہے اس رب کریم کی حمد و ثنا کے بعد آقا نامدار مدنی تاجدار حضور نبی اکرم شفیع امم رسول محتشم نبی مکرم اللہ کے پیارے امت کے سہارے جس کے سہارے ہیں بلند آواز کہے سبحان اللہ امت کے سہارے رب کے محبوب دنائے غیوب مالک رکاب امم فخر عرب و عجم والی کون و مکہ سیاح لا مکہ سید انس و جا سرور لالۂ رخا نیر تاباں سنشین محشا خوباں شنشار حسینہ تاتمائے دوراں سر خیل زہرہ جمالاں جلوہ صبح ازل نور ذات لم یزل باعث تقوین عالم فخر آدم و بنی آدم نیر بطحا رازدار ما اوحا شاہد ما تغا صاحب علم نشراح معصوم یا مینا احمد مجتبی یعنی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور عقیدت اور محبت کے خراج پیش کرنے کے بعد نہایت ہی معزز و محترم سامعین و حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم خوش نصیب ہیں کہ اس پر نور پر کیف محفل میں ہمارے اندر ایک ایسی شخصیت تشریف فرما ہے جو وقت کے سکندر بھی ہیں اور تخت کے کلندر بھی ہیں سبحان مرد کلندر سبحان پیر طریقت سبحان رہبر شریعت سبحان کامل پیر سبحان اللہ حضرت پیر اورنگزیب بادشاہ قاسمی سبحان اللہ والی مہرہ شریف سبحان اللہ ہمارے درمیان تشریف فرما ہیں ہم ان کو دل کی تھاگرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ کی آمد اپنے لیے باعث خوش بختی اور باعث نجات سمجھتے ہیں اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں ان کے
فیسے بات یا فرمائے، ان کے فیسے مالا مال فرمائے، اور ان کے فیسے ہمارے سروں پر ایمان کے نور کی چادر نصیب فرمائے. اس محفل کے انعقاد پذیر کرنے میں ہمارے نہایت ہی محترم مقام واجب التعظیم جناب خلیفہ صوفی محمد امجد قاسمی مد اللہ تعالیٰ علی سائر المسلمین نے کاوش کی ہے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ان پر اپنی رحمت کا سایہ نصیب فرمائے. آمین. اور اگلی دفعہ ان کو اس سے بھی زیادہ مزید اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تلاوت کرام پاک کے لیے بلند آواز سے سبحان اللہ کہیے. سبحان اللہ. میں فرمانا. اچھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ. تبت یدا ابی لہب وتب. سبحان اللہ. ما